بس مجھے میں تھوڑی سی آپ مہربانی فرمائیں, پاس شارٹ سی حاضری ہے. ہاں سامنے ہو اگر, سامنے ہو اگر رخے خیر البشر, سامنے ہو اگر رخے خیر البشر پھر عبادت کا کتنا مزہ آئے گا. دل میں ہے آرزو, دل میں ہے آرزو وہ جو ہو روبرو, دل میں ہے آرزو وہ جو ہو روبرو پھر تلاوت کا کتنا سامنے ہو اگر. مجھ کو ایسے ہی بیمار, مجھ کو ایسے ہی بیمار رہنے دو, تم نہ دوا چاہیے نہ شفا چاہیے, شفا چاہیے مہر لے لے خبر آئے آہ کا اگر, میری لے لے خبر آئے آہ کا اگر پھر عیادت کا کتنا مزہ آئے گا. سامنے ہو اگر, ہاں سر پہ صدیق آنکھوں میں, سر پہ صدیق آنکھوں میں عثمان ہو دھڑکنوں میں, دھڑکنوں میں, دھڑکنوں میں عمر جان جا ہو علی, سر پہ صدیق آنکھوں میں, سر پہ صدیق آنکھوں میں عثمان ہو دھڑکنوں میں عمر جان جا ہو علی. یہ سبھی معتبر ہم سفر ہو اگر, یہ سبھی معتبر ہم سفر ہو اگر پھر رفاقت کا کتنا مزہ آئے گا, پھر رفاقت کا کتنا مزہ آئے گا. سامنے ہو اگر, اور حضور کے گھرانے کی بات. ہاں بولے ابن علی, بولے ابن علی کربلا میں سنو, بولے ابن علی کربلا میں سنو, گھر لٹانا بھی ہے سر کٹانا بھی ہے, گھر لٹانا, گھر لٹانا بھی ہے
کٹانا بھی ہے جب ہو سجدہ ادا, جب ہو سجدہ ادا سامنے ہو خدا, جب ہو سجدہ ادا سامنے ہو خدا, پھر شہادت کا کتنا مزہ آئے گا, پھر شہادت کا کتنا مزہ آئے گا سامنے ہو اگر. ہاں باب جنت, باب جنت پہ رضواں روکے ہمیں, باب جنت پہ رضواں روکے ہمیں, ٹھہر جائے ٹھہر جائے کے لے کر سنو دوستو, ٹھہر جائے کے لے کے سنو دوستو, کیا جب محمد کہیں, جب محمد کہیں کہ میرے ہیں یہ, جب محمد کہیں یہ کہ میرے ہیں یہ, پھر اجازت کا کتنا مزہ آئے گا, پھر اجازت کا کتنا مزہ آئے گا سامنے ہو اگر. اور محفل نعت ایک یہاں سجی ہے, محفل نعت محشر میں جب ہو سجی, محفل نعت محشر میں جب ہو سجی, میر مجلس ہو جس وقت حاکم نبی, میر مجلس ہو جس وقت حاکم نبی, اذن ہو نعت پڑھے, اذن ہو نعت پڑھے اے میرے امتی, اذن ہو نعت پڑھے اے میرے امتی, پھر سماعت کا کتنا مزہ آئے گا, پھر سماعت کا کتنا مزہ آئے گا سامنے ہو اگر. آخر میں میں سیدہ پاک کی بارگاہ میں چند اشعار پیش کر کے جانا چاہوں گا, سماعت فرمائیے گا. ہاں کونین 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 جس دے نائے حسنین دی مائے, کونین جس دے نائے حسنین دی مائے, جوڑے متا دچھائے جوڑے متا دچھائے جوڑے متا دچھائے حسنین دی او مائے, حسنین دی او مائے, جدی گفتگو دے اندر تاثیر مصطفیٰ دی, جدی گفتگو دے اندر تاثیر مصطفیٰ دی,
رونق علی دے گھر دی تصویر مصطفیٰ دی رونق علی دے گھر دی تصویر مصطفیٰ دی تصویر مصطفیٰ دی شوہر کلے ایمائے حسنین دیو مائے اگلا شعر سنیں ہاں ہر ایک نشان پڑیا سیدہ دا پاک پلہ ہر ایک نشان پڑیا زہرا دا پاک پلہ پردہ نشین جو نے اونا یار تا دی بلہ اونا یار تا دی بلہ جو میر کاروائے حسنین دیو مائے میری حاضری کا آخری شعر ہے سنیے گا ہاں اے دین اے دین ہے محمد تے ایمان ہے محمد اے دین ہے محمد تے ایمان ہے محمد ہر جان دی میں سنیے خود جان ہے محمد ہر جان دی میں سنیے خود جان ہے محمد خود جان ہے محمد محمد دی جیڑی جائے حسنین دیو مائے